खुम्स देना तुम्हारा सैयद पे एहसान नहीं। आज तक जो भी जमीन दाना दे रही है ये सैयदों का सदका है। सादात का कर्ज है जो हम खा रहे हैं। ये बीबी नबी के घर आ गई। इस शहजादी की कहानी ये है, तारीख ये कहती है कि जब बीबी का तजारत का काफिला घर से निकलता ना जी, क्योंकि बहुत वसी तजारत थी, और जनाब खदीजा के वालिद खवैलद ये भी अरब के उमरा में से थे, बहुत अमीर थे। अरबों में शेर व शायरी होती थी, ये लड़ाई भी अशार की सूरत में करते थे। अलीजा भाई जब ये बीबी हमारे नबी के घर आ गई है तो कुरैश की औरतें बीबी के घर आई और उन्होंने आके अरबी में एक शेर पढ़ा और शेर में ताना दिया बीबी को। उनका खदीजा बाप तेरा खवैलद इतना अमीर था कि उसके सर का शिमला अर्श को छूता था और तू यतीम अब्दुल्ला के घर कनीज बन के आ गई है। बीबी को ताना दिया कि बाप तेरा इतना अमीर था कि उसके सर का शिमला अर्श को छूता था और तू यतीम अब्दुल्ला के घर कनीज बन के आई है। बीबी ने बाप का रुतबा भी कम नहीं होने दिया और शौहर की इज्जत भी बता दी। बीबी ने कहा बाप मेरा इतना अमीर था कि उसके सर का शिमला अर्श को छूता था, जिसकी नुकरानी बन के आई हूं इसके जूते अर्श को छूते, इसकी नालैन अर्श को छूता। ये बीबी है हमारी नबी। जब बीबी का तजारत का काफिला घर से निकलता तो अरब के चोर, उचक्के, लुटेरे, डाकू, डकैत रास्ते में खड़े होकर बीबी के तजारत के सामान में से माल चोरी कर लेते। ये अरबों की तहजीब थी, अरब का कल्चर था। रात के चोर दिन के चौधरी होते थे। रात को चोरियां करना, दिन को मुतमिन होकर डेरे पे बैठ के फैसले करना। बीबी का तजारत का काफिला आता, ये सामान चोरी कर लेते। एक काफिला लुटा, दूसरा काफिला लुटा, तीसरा काफिला लुटा। बार बार नौकर आके कहते रहे कि बीबी मक्के की गलियों से सामान चोरी होता है। चौथे दिन बाबा मुश्ताक जाजी शरीयत की मलका ने हया का बुरका सर पे लिया। बाबा इमरान शाह जी अपने घर से निकली, खरामा खरामा चलती रुक गई आके अबू तालिब के डेरे के दरवाजे। जंग का गिरदो नवा मेरे सामने है। अरब में जब किसी का चूल्हा भी नहीं जलता था, अली के बाप का डेरा उस वक्त भी चलता था। अरब के फैसले सैयदों के डेरे पे होते थे। डेरेदार ये खानदान था। मेहमान इनके दरवाजे से भूखा नहीं जाता था। हाजियों को ये खाना खिलाते थे। हज के दिनों में सबसे बड़ी सबील इन्हीं के घर में लगती थी। सारा अरब जानता था कि आधी रात को भी इनके दरवाजे पे दस्तक दो, खाना भी मिल सकता है, बिस्तर भी मिल सकता है। ये मेरे नबी के खानदान की तहजीब थी। बीबी आ गई हजरत अबू तालिब के डेरे के दरवाजे पे। सामने मसनद में बैठा था अली का शरीफ तरीन बाप। बीबी ने आके दोनों हाथ माथे पे रखे, रखे कहा अबू तालिब मैं हूं खवैलद की बेटी। बाप भी मेरा रईस था, मैं भी रईस हूं। बाप भी ताजर था, मैं भी ताजर हूं। बाप भी तजारत करता था, मैं भी तजारत करती हूँ। मक्के की गलियों से तजारत के काफिले यमन शाम मिस्र के लिए जाते हैं। मक्के की गलियों से मेरा सामान चोरी होता है। मैं आपसे पनाह लेने के लिए आई हूं। इतना जुमला कहना था, ये हजरत अबू तालिब ने एक लम्हा सोचे बगैर कहा, खदीजा मुतमिन होकर घर चली जा। आज के बाद तेरा सामान कोई नहीं लूटेगा, आज के बाद तेरे काफिले को कोई नहीं देखेगा। मैंने लम्हा देर नहीं की, मैं फौरन आपको नतीजे में लेके आना चाहता हूँ। आज के बाद तेरे काफिले को कोई नहीं देखेगा। बीबी खदीजा मुतमिन होकर पीछे हटने लगी। बीबी खदीजा का नौकर आगे बढ़ा, उसने बीबी इसने कह दिया जा तू भी रही है, इससे पूछ तो सही, तरीका तो पूछ ही करेगा क्या? मुहाफिज भेज देगा, रास्ता तब्दील करवाएगा, रास्ते में बंदे खड़े करेगा, ये करेगा क्या? बीबी खदीजा ने नौकर के मुंह पे हाथ रख, शर्म कर, बड़े बड़े घरों में छोटी छोटी बातें नहीं किया करते, बड़े बड़े घरों में छोटे छोटे सवाल नहीं किया करते। उसका बीबी तू इतनी मुतमिन होकर क्यों जा रही है? बीबी ने कहा तुझे नहीं पता, ये जो कह देते हैं वो हो जाता। इस घर के बच्चे भी झूठ नहीं बोलते, इस घर के बच्चे भी झूठ नहीं बोलते। और उस घर का बड़ा कह रहा कोई नहीं लूटेगा, तो फिर कोई भी नहीं लूटेगा। मैं जिस सदा से दुआ लेने के लिए अगला जुमला कहूं, बीबी खदीजा मुतमिन होकर घर चली गई। हजरत अबू तालिब ने अपने नौकरों को कहा, इन सारे चौधरियों को आज शाम मेरे डेरे पे बुलाओ। सारे इकट्ठे होकर अबू तालिब के डेरे पे आ गए। सरदार अरब, रईस मक्का,
علی اور محمد کے مشترکہ باپ اٹھ کے کھڑے ہوئے، ایک خطبہ دیا جسے خطبۃ القریش کہا جاتا ہے، قریش والوں کو دیا ہوا خطبہ۔ حضرت ابو طالب نے سب کو اپنے ڈیرے پہ بلایا۔ ڈیرے دار بندے کا اصول ہوتا ہے، یہ چور کو بھی ڈیرے پہ بلا کے سیدھا چور نہیں کہتا، نشانیاں ایسی بتاتا ہے، وہ خود شرمندہ ہو کے کہہ دیتا جی غلطی مجھے سے ہوئی ہے۔ جس نے زمانے کو تہذیب سکھائی تھی اس حضرت ابو طالب نے اپنے ڈیرے پہ سب کو بلایا، بلا کے حضرت ابو طالب نے کہا دیکھو قریش والوں، آج خویلد کی بیٹی خدیجہ میرے گھر آئی تھی، اس نے شکایت کی ہے کہ مکے کی گلیوں سے اس کا سامان چوری ہوتا ہے اور مکے والے تم ہو، لہٰذا میں یہ نہیں کہوں گا کہ کون چوری کرتا ہے، میں صرف تمہیں یہ سمجھانا چاہتا ہوں آئندہ سے قافلہ نہ لوٹنا۔ بابا جی یہ میں ہاتھ باندھ کے کہنے لگا ہوں، جتنے بھی ذاکرین واعظین ممبر پہ بیٹھے آخری بندے تک، یہ جملہ میرا نہیں، جملہ ہے حضرت عمران کا، جس کا بیٹا بولے تو نہج البلاغہ بنے، وہ باپ کتنا فصیح و بلیغ ہوگا۔ حضرت ابو طالب کا جملہ میری پوری زندگی کی خطابت پلڑے پہ رکھی جائے، یہ جملہ پھر بھی وزنی ہے۔ حضرت ابو طالب کا میں تمہیں گھر بلا کے صرف اتنا سمجھانا چاہتا ہوں، عورت کے قافلے لوٹنا کوئی مردانگی نہیں ہے، عورت کے قافلے لوٹنا کوئی مردانگی نہیں، یہ کوئی طریقہ ہے؟ وہ پردہ مستور ہے، تم اس کا سامان چوری کرو۔ بسم اللہ سرکار اتنا جملہ کہہ رہا تھا، یا ایک بندہ اٹھ کے کھڑا ہو گیا، اس نے کہا ابو طالب تیرے مشورے کا شکریہ، لیکن پہلے یہ بتا کہ ہم کریں تو کریں کیا؟ عرب میں کاروبار کیا ہے؟ پتھر بیچیں سوائے پہاڑوں کے یہاں پہ ہے کیا مکے میں؟ نہ صنعت نہ زراعت، چھوٹے چھوٹے ہمارے قبیلے ہیں، اتنے دور دور کے ملک ہے تجارت کے لیے، اگر وہاں تک تجارت کے لیے جائیں تو جتنا رستے میں خرچہ ہے اس میں تو ہمارا مال چلا جائے گا۔ اب میری قوم کے نوجوان سر اٹھانا، حضرت ابو طالب نے کہا تم نے مجھے پہلے کیوں نہیں بتایا کہ تمہارے پاس کرنے کے لیے کاروبار کوئی نہیں؟ علم معاشیات کا، علم اقتصادیات کا، علم اکاؤنٹس کا سب سے پہلا قانون علی کے باپ نے بنایا تھا۔ آج تک دنیا کا اسلامک بینکنگ نظام ابو طالب کے بنائے قانون پہ چل رہا ہے۔ حضرت ابو طالب نے تم نے مجھے پہلے کیوں نہیں کہا تمہارے پاس کرنے کے لیے کچھ نہیں؟ قرآن منبر پہ لے کے آؤں، میں قرآن سر پہ رکھ کے طریق کا ضامن ہو کے اعلان کرنے کے لیے تیار ہوں، کسی نے بھی اللہ کی راہ میں نہیں دیا تھا، جس نے بھی دیا ڈبل گوانے کے چکر میں دیا، دگنا گوانے کے چکر۔ اگر کسی نے اللہ کی راہ میں دیا ہوتا تو خدا قرآن میں ذکر کر دیتا، نہ میں دلیل دیتا ہوں، میں دلیل دیتا ہوں، پریشان نہ ہوں گیا، میں دلیل دیتا ہوں۔ اگر کوئی اللہ کی راہ میں دیتا خدا قرآن میں آیت بھیجتا، جنہوں نے دیا ان کی روٹیوں کا بھی ہے، جنہوں نے نہیں دیا ان کے اونٹا بھی کوئی نہیں۔ اب گئے جو تھا لا کے حضرت ابو طالب کے بھائی، شاید میں اسی موڑ پہ بات ختم کر دوں، بڑا بہترین بڑا لطیف سا خطابت کا ایک نقطہ آپ گیا بابا جی۔ اب گئے جو تھا لا کے حضرت ابو طالب کے صحن میں رکھا، کہنے لگے ابو طالب ہم نہیں جانتے وہ کون ہے، سامان دیا تجھے، دگنا لینا ہے تیرے گھر سے آگے۔ حضرت ابو طالب کا سامان یہاں رکھو، چلے جاؤ، جب تجارت کا قافلہ واپس آئے ادھر نہیں جانا، ادھر آنا، میں تمہیں یہ مال دگنا کر دوں گا۔ اب سامان رکھ کے چلے گئے، ایک بندہ بھی خاموش رہ گیا تو میں سمجھوں گا کہ میری محنت ضائع ہو گئی۔ سامان رکھ کے چلے گئے، حضرت ابو طالب نے مسکراتے ہوئے اپنے نوکر کو کہا، خدیجہ کے نوکروں کو بلا۔ بیوی خدیجہ کے نوکر آئے، حضرت ابو طالب کا سامان پورا کرو، یہی چوری ہوا تھا۔ ہائے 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 ہائے، سامان پورا کرو۔ سامان پورا کرو۔ بابا مشتاق شاہ جی تاریخ اسلام کی یہ پہلی ریکوری ہے جو پوری ہوئی ہے۔ چور اپنے ہاتھوں سے سامان مالک کے گھر چھوڑ کے چلے گئے، بی بی خدیجہ کے نوکر پریشان ہو گئے، انہوں نے کہا کل ابھی ہم نے شکایت کی ہے، آج سامان مل گیا، یہ کہاں سے ملا، یہ کہاں سے آیا؟ حضرت ابو طالب نے کہا اب سنی کہ اگر لفظ ہی ہوتے ہیں خطابت میں، ہمارے پاس نہ سور ہے نہ تال ہے نہ سوزی ہے نہ کتابیں، ہم مسکینوں کے پاس لفظ ہی ہوتے ہیں، لفظ ہی آپ نے تولنے ہوتے ہیں۔ حضرت ابو طالب کو بی بی خدیجہ کے نوکروں نے کہا سردار یہ کہاں سے ملا؟ ابو طالب یہ کہاں چھوڑو، کہاں سے ملا؟ مال اٹھاؤ خدیجہ کو جا کے دو اور اس سے کہنا کہ ابو طالب کہتا ہے جب تجارت کا قافلہ واپس آئے نا، اس مال کا کوئی صدقہ اس کا کوئی صدقہ انہیں دے دیں۔ ابھی اسلام نہیں آیا، اسلام کی زمین زرخیز ہو گئے، جو بندے چپ کر کے بیٹھے ہیں۔ میں کتاب کا حوالہ تھا، صحیح بخاری میں لکھا ہے کہ جب غزوہ خیبر کے بعد
मुसलमानों का माल मदीने में गाड़ा है। सही बुखारी में लिखा कि उस दिन मदीने की गलियों में मुसलमानों के बच्चे सोने की डलियों से लिए हुए थे। उस दिन मुसलमान दुकानों में जाकर अपने पुराने खाते खुलवा के अपने कर्जे वापस कर रहे थे। उस दिन इस्लाम अमीर हो गया था। एक एक सहाबी के हिस्से में सही बुखारी कहती एक एक कंतार सोना आया था। कंतार किसे कहते? एक ऊंट की खाल में जितना सोना आ जाए वो एक एक सहाबी लेके अपने घर आया था। और इसी तरीके से मुस्लिम इस्लाम में लिख दिया गया कि जब मेरे मौला अली घर में है तो हाथ में खून से भरी तलवार थी। सैयद अपने मकाम से उठी, इम्तिहान दे के कहती है या अली मैंने बूज़-ओ कंबल से सुना है आज इस्लाम अमीर हो गया है, आज मुसलमानों के बच्चे सोने की डलियों से खेल रहे हैं। और ये भी मैंने सुना है मरहब को भी आपने कत्ल किया है, किला का मुर्श में अलम भी आपने गाड़ा है। या अली फतह भी तेरे सदके से हुई है। आपका कोई माल पीछे आ रहा है, आपका कोई सोना पीछे आ रहा है। अली मुस्कुराकर मेरे आका की बेटी, मेरे मौला की बेटी, तुझे नहीं पता वो सदका था, हम सैयद है, वो सदका था, हम सैयद है। सदका खाने वाला सैयद नहीं होता। और जो सैयद सदका खा ले फिर उसे अली वलीउल्लाह समझ में नहीं आता। सदका सैयद खा नहीं सकता। अगर अंदर चला जाए फिर वो पूछता रहता है कि जनाब अली वलीउल्लाह कहां लिखा है। इस माल का कोई सदका नहीं। चले गए बीबी खदीजा के नौकर जाके बीबी को खबर दी कि बीबी सामान तो सारा मिल गया। बीबी का सामान सारा मिल गया। फिर कहने को अबू तालिब ने कहा है कि इस माल का कुछ सदका। तरीक कहती है कि जब तिजारत का काफिला वापस आए 80,000 तलाई सोने के दिनार, बीबी खदीजा को पहले से ज्यादा मुनाफा हुआ। क्योंकि अगली रात जब तिजारत का काफिला घर से निकला चोर मुहाफिज बन गए थे। 80,000 तलाई दिनार पहले से ज्यादा मुनाफा हुआ। 80,000 तलाई दिनार को यूं अपनी चादर में लेके अब फिर मैं लफ्ज़ कीमती कहने लगा हूं, कोई मिन्नत नहीं, जो बोल पड़ेगा नौकर पे एहसान करेगा। यूं 80,000 तलाई दिनार अपनी चादर में लेके कायनात की पहली खुम्स देने वाली औरत सैयदों के घर हक दे के गई। यूं आके मार रखा हजरत अबू तालिब ने 80,000 तलाई दिनार देखे। दौर कौन था जब लोग एक वक्त की रोटी को तरसते थे। हजरत अबू तालिब ने कहा खदीजा ये क्या? फरमाया ये सब कुछ आपकी ज़हानत की वजह से हुआ है, ये आपका हिस्सा है, मैं आपको देने आई। हजरत अबू तालिब मुस्कुरा के खदीजा तुझे नहीं किसी ने बताया कि हम उजरत लेके एहसान नहीं करते? उसे अगर आप उजरत लेके एहसान नहीं करते फिर हम भी शर्मिंदगी की जिंदगी नहीं जीते। एहसान किया कुछ रखे। अबू तालिब रखते नहीं थे, खदीजा उठाती नहीं थी, दरमियान में तौहीद उतर आई। हजरत अबू तालिब ने कहा एहसान करना चाहती पर एक एहसान कर, भतीजा मेरा जवान है। हुक्म किया था मेरे भाई ने, यही सदर पढ़ देता हूँ, मेरे बड़े भाई अब्दुल्ला का बेटा है, नाम उसका मोहम्मद है। अगला जो तेरा तजारत का काफिला जाए उसमें मेरा मोहम्मद साथ लेके जाना, हम तुम्हें बताएंगे हम कौन होते हैं। अगली सुबह शरीफ तरीन चचा अपने शरीफ तरीन भतीजे को नौकरी दिलवाने के लिए खदीजा के महल के दरवाजे में पहुंचा। मलका शराफत अपने बिस्तर तहारत से तड़प के उठी, हरीर और रंदीद के पर्दों को पीछे हटा के देखा। बचपन में जिसे ख्वाब में देखा करती थी मुजस्सम मोहम्मद की सूरत में दरवाजे पे खड़ा था। बीबी ने नौकरों की लाइन लगी हुई में से एक नौकर को उठाया, नाम उसका मैसर था। लेकिन मैसर उठ जाए, ये है सरदार अबू तालिब, ये है उसका बेटा, इसने आज रात काफिले में साथ जाना है। मैसर तेरा सिर्फ एक ही काम है, न तूने बोली उठानी है, न तूने बोली रखनी है, न तूने माल बेचना है, न तूने नफा गिनना है, न तुझे नुकसान का कोई खतरा होना चाहिए। मैसर तूने कोई तजारत का काम नहीं करना। बीबी फिर मैंने करना क्या है? बीबी कहती तेरा सिर्फ एक ही काम है, जिम्मेदारी मैं तुझे देके भेज रही, तूने इस मोहम्मद के पीछे साया बन के रहना, इस मोहम्मद के पीछे साया बन के रहना। मुझे वापस आके बताना इसका उठना कैसा है, इसका बैठना कैसा है, इसका सोना कैसा है, इसका जागना कैसा है, इसका चलना कैसा है, इसके चलने के तरीके क्या है, इसके खाने के तरीके क्या है, इसके पहनने के आदाब क्या है, इसके बोलने का तरीका क्या है। मैसा साया बन के पीछे चले जा। मैसा ने एक नजर पैगंबर को देखा, फिर बीबी को देखा, फिर पैगंबर को देखा, फिर बीबी को देखा। बीबी इसका साया बना रही है, इसका तो अपना साया ही कोई नहीं।
اس کا سایہ بنا رہی ہے, اس کا تو اپنا سایہ ہی کوئی نہیں ہے. ذاکرین کی مجلس ہے, ہر ایک ذاکر یہاں بانی کی حیثیت سے. یہیں پہ ختم کر دیتا ہوں. چلا گیا میسرہ بے چینی سے, بی بی خدیجہ انتظار کرتے رہی. میسرہ واپس آیا, میسرہ نے محل کا دروازہ کھولا. بی بی دیکھ دی, میسرہ خبردار یہ نہیں بتانا کس شہر میں زیادہ تجارت ہوئی, کس میں کم ہوئی, کتنا نفع ہوا, کتنا نقصان ہوا. میسرہ تجارت کی نہیں, مجھے میری عبادت کی باتیں بتا. میسرہ دیکھا تھا, بی بی میں تجھے کیا کیا باتیں بتاؤں. یہ محمد عربی جنگل میں جاتا تھا, درندے اس کے پاس اپنی فریادیں لے کے آتے تھے, درخت اسے جھک جھک کے سلام کرتے تھے, پرندے اپنے پاؤں کا اس کے سر پہ سایہ کرتے تھے, ذرہ اس میں اٹھ اٹھ کے درود پڑھتے تھے. بی بی جہاں بھوک لگتی جنت سے کھانا آ جاتا تھا, جہاں پیاس لگتی ٹھوکر مارتا چشمے ابھر آتے تھے. بی بی جبریل اس کے پیچھے چلتا تھا, میکائیل اس کے قدموں کی دھول کو صاف کرتا تھا, آسمان کی بدری اس کے سر پہ سایہ کرتی تھی. بی بی دیکھ رہی, میں سب چپ ہو جا, اتنا بتا عیب تو نہیں دیکھا, دیکھ تیری عزت کی قسم, یا وہ بھی عیب ہے یا پھر یہ بھی ہے. نہ اس میں کوئی ہے نہ اس میں کوئی ہے. خوش ہو گئی سیدوں کی ماں, خوش ہو کے بی بی نے کہا میسرہ 100 اونٹ سونا, 80 اونٹ چاندی, یمن کی ساری جائیداد تیری. کہاں چلا گیا جھنگا مجمع. 100 اونٹ سونا, 80 اونٹ چاندی, 100 اونٹ سونا, 80 اونٹ چاندی, یمن کی ساری. 100 اونٹ سونا, غریب ہے یہ. 80 اونٹ چاندی, یمن کی ساری جائیداد تیری. جتنا چپ مجمع ہوا اتنا ہی میسرہ ہو گیا. اس نے 100 اونٹ سونا, 80 اونٹ چاندی, یمن کی ساری جائیداد. بیوی کیوں؟ فرمایا تو تجارت کر کے آیا تو میں بھی تجارت کر رہی ہوں. مجھ سے تجارت کر رہی بیٹی, ہاں تجارت ہے. 100 سونا تو رکھ لے, 80 چاندی تو لے لے, یمن کی ساری جائیداد تیرے نام کر دیتی ہو. کام صرف اتنا کر, میری شادی کا پیغام لے کر ابو طالب کے گھر سے میری شادی کا پیغام لے کر ابو طالب کے گھر چلے جا. میں دیکھ کر بی بی 100 سونا 80 چاندی, یمن کی ساری جائیداد. نہ بی بی تیرا کام مشکل ہے, تیری اجرت تھوڑی ہے. تیرا کام مشکل ہے, تیری اجرت تھوڑی ہے. بی بی کہتی آخر تو نے نوکر ہو کے اپنی اوقات دکھا دی, منہ سے بول تجھے کیا چاہیے, میں محمد کی جوتی سے مار کے تجھے دے دیتی ہوں. میں ایسا دیکھتا اپنا سونا تو رکھ, تیری چاندی تجھے نصیب ہو, تیری جائیداد تجھے مبارک ہو. پیغام لے کے چلا میں جاتا ہوں. اگر محمد تیرے مقدر کا مالک بن گیا, پھر مجھے اتنا یقین ہے جنت تیری اولاد کی محبت کا نام. مجھے کیا ضرورت ہے میں سونا لوں, مجھے کیا ضرورت ہے میں چاندی لوں. زیادہ کر بی بی جنت کا. بس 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 ختم کیجیے گا. وعدہ کر بی بی جنت کا. وعدہ ہو گیا جنت کا. چلا گیا میسرہ. اب یہاں میں چند بندوں کے ذہن پہ سوال آ گیا, وہ خطیب ہی کیا جو مجلس پڑھے چہرے نہ پڑے. جی پیغام بی بی نے بھیجا, ہاں ہاں بی بی نے بھیجا. اگر پیغام نبی بھیجتے, آج مولوی بھونک دیتا. مالدار جو تھی, اسلام کو پیسے کی ضرورت تھی, عرب کی شہزادی کو شادی کا پیغام بھیج دیا. یا قبلہ شرائع صاحب مولوی دوسرا راہ نکال دیتا. مالدار عورت کو شادی کا پیغام بھیجنا نبی کی سنت ہے. خدا نے کہا نہ خدیجہ, نہ خدیجہ, میں اپنے نبی کے کردار پہ تہمت برداشت نہیں کرتا. تو پیغام بھیج, تو پیغام بھیج. جسے خطابت کے جملوں سے محبت ہے وہ لفظ کی قدر کرے گا. پیغام تو بھیج دے, پیغام تو بھیج دے, پیغام تو بھیج. تو جو میرے طرف کیجیے گا, پیغام تو بھیج دے. بی بی خدیجہ نے کہا میرا لب, میں عورت ہوں, میری انا ہے, میرا مزاج ہے, میرا بھرم ہے, میں عورت ہو کے پیغام بھیجوں. تاریخ کیا لکھے گی, مورخ کیا کہے گا. تو میں تاریخ جو لکھتی لکھنے دے, مورخ جو بھونک پر بھونکنے دے. پیغام تو بھیج. تو جو میری طرف ہے خدا کا وعدہ ہو, جو پیغام تو بھیج, پیغام تو بھیج. میرا میں پیغام کیسے بھیجوں. تو میں تو پیغام بھیج, میں اللہ وعدہ کرتا ہوں. تو پیغام بھیج, میں احسان کا بدلہ دوں گا. میرے مالک احسان کا بدلہ کیا دے گا. میں شادی کا پیغام دوں بھیج, وعدہ میں اللہ کرتا ہوں. میں محمد کی شریعت میں لا دوں گا. نکاح پڑھنے سے پہلے مولوی لڑکی کی مرضی پوچھے گا, پھر لڑکے کی رضا. میں سارے کے ساری نکاح کا اختیار ہی عورت کو دے دوں گا. بس میسرہ نے شادی کا پیغام دیا, شادی کا دن مقرر پایا, 10 ربیع الاول شادی کا دن طے پایا.
نبی کی شادی کا دعوت نامہ وہاں سے چھپا جہاں سے قرآن چھپا تھا. حضرت ابو طالب نے نبی کی شادی کا دعوت نامہ تقسیم کرنے کے لیے اپنے پرانے کمی کو بلایا. جبریل میرے محمد کی شادی کا دعوت نامہ تقسیم کر کے دعوت نامہ تقسیم ہو گیا, براتی اترنے شروع ہو گئے. آپ شادیوں میں جاتے ہیں, جس گھر میں شادی ہو شادی سے 1 ہفتہ 10 دن پہلے قریبی عزیز آ جاتے ہیں. پھر وہ جو گھر کا بزرگ ہوتا ہے اسے کہتے جی ہم پہلے اس لیے آ گئے, آپ کے گھر میں شادی ہے, ہمارے لائق کوئی حکم, کوئی خدمت, کوئی ذمہ داری, کوئی کام. ابو طالب کے صحن میں 1.25 لاکھ نبی کہہ رہے تھے ابو طالب بتا ہمارے لائق کوئی خدمت, کوئی حکم, کوئی ذمہ داری. حضرت ابو طالب نے ذمہ داری لگائی, یوسف تو میرے محمد کے حسن کا صدقہ دے, ابراہیم تو میرے نبی کے سر پہ تاج خلت رکھ, داؤد زبوری لہجے میں محمد کا صحرا پڑھ. مکے کا کچا رستہ تھا, براتی عرش والے تھے, پانی کے چھڑکنے کا بندوبست اسے دیا جس کے قدموں سے اللہ نے زمزم کو نکالا تھا. بس سرکار بالکل آخری جمعہ آ گیا, بابا جی تشریف لے آئے, اتنے ذاکرین سے اتنا وقت لے لیا, ان سب سے میں معذرت خواہ ہوں. برات نبی کی گھر سے نکلی, جب دلہا اپنے گھر سے نکلا, یاسین کا صحرا, مزمل کی مہندی, طٰہٰ کی لڑیاں, یمشون کی لڑیں, انما یرید اللہ کی چادر, انما ولیکم اللہ کی انگوٹھی, قل اعوذ برب الفلق کی تھوڑی. ابو طالب ہاتھ پکڑ کے کہا اور اب کے گستاخو دروازے کھول کے دیکھو, عبداللہ کے یتیم کی نہیں میرے سردار کی بارات. سج کے دھج کے برات ابو طالب کے گھر میں, ابو طالب کے گھر سے نکل کے برات جب بی بی خدیجہ کے آنگن کے دروازے پہ پہنچی, براتیوں کا روح تھم گیا. برات میں کہیں ابراہیم, اسماعیل, یوسف, یعقوب, یحییٰ, زکریا, عیسیٰ, موسیٰ. جب برات بی بی کے دروازے پہنچی, استقبال کرنے والیوں میں کہیں مریم, کہیں حوا, کہیں آسیہ, کہیں سارہ. برات کو بٹھا دیا گیا,